अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, यूथ फोरम का ताज़ा शुमारा लेकर मैं आपका मेज़बान मुनीर डार हाजिर। नाजरीन मोहतरम, इस बात से किसी को इनकार नहीं है कि वक्त बदलने के साथ साथ हमारे समाज के मुख्तलिफ शोबाजात में तब्दीलियाँ आती रहती हैं, और ये तब्दीलियाँ खासकर इस वक्त की इस तरह की आती हैं जिस तरह की हमारे समाज में ज़रूरियात बदलती रहती हैं। इन तब्दीलियों में से कुछ एक तब्दीलियाँ सरकारी सतह पर हमारी सामने आ जाती हैं, और कुछ एक तब्दीलियाँ ऐसी होती हैं जो समाजी सतह पर हम सब के सामने देखने को मिलती हैं। नाज़रीन, तालीम भी एक अहम शोबा है हमारे समाज का, और कुछ अरसे से या यूँ कहिए पिछली एक दहाई के दौरान इस तालीमी शोबे में भी काफ़ी बदलाव देखने को मिल रहा है। आपको इशारा मिल गया होगा कि यूथ फोरम के इस स्टेज पे आज बात होने वाली है एजुकेशन के रिलेटेड। जी हाँ, आज बात करेंगे करियर ओरिएंटेड एजुकेशन, और साथ ही ये देखने की भी कोशिश करेंगे कि स्किल डेवलपमेंट को किस तरह से हम करियर ओरिएंटेड या जॉब फोकस्ड एजुकेशन के साथ जोड़ सकते हैं या उसको डिस्कस कर सकते हैं। और इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ एक खास मेहमान आज तशरीफ फरमा है। पहले उनका तारुफ कराना ज़रूरी समझता हूँ। जी, हमारे साथ आज है डायरेक्टर टेक्निकल एजुकेशन कश्मीर शबनम शाह कामली साहिबा, जो कि मिशन डायरेक्टर स्किल डेवलपमेंट भी हैं। शबनम जी, हमारे प्रोग्राम में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे बुलाने के लिए शुक्रिया। नाजरीन, चूंकि यूथ फोरम प्रोग्राम है और यूथ के बगैर इस प्रोग्राम का कोई फॉर्मेट नहीं है, हमारे साथ हस्बे मामूल आज भी कुछ नौजवान दोस्त बैठे हैं। आइए उनका भी तारुफ करा देता हूँ। मेरे सामने है लेफ्ट साइड के उज़ैरुल्लाह कामली साहब, थैंक यू सो मच उज़ैर। और उनके बगल में बैठे हैं इनफैक्ट आबिद रशीद बाबा, और उनके साथ ही तशरीफ फरमा है असमत कादिर। तो सबसे पहले शबनम जी, आपकी ओर आना चाहेंगे। अभी जो प्रेजेंट सिनेरियो है ये एजुकेशन का पूरे हिंदुस्तान में कैसा है, और हमारी जो वैली है ये कहाँ स्टैंड कर रही हैं, जो कि चेंज ओवर पिछली एक दहाई के दौरान देखने को मिल रहा है। एकेडमिक एजुकेशन से करियर ओरिएंटेड एजुकेशन की ओर हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं कश्मीर का ये जो पूरा वैली है जम्मू और लद्दाख के साथ साथ? आप अगर मुझसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मैं आपको एक नेगेटिव पिक्चर दूंगी तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम आदत के मुताबिक ये नहीं कहने वाले हिंदुस्तान हमसे बहुत आगे है और हम कहीं रह गए हैं, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है। सच बात ये है कि हमारे हालात के साथ साथ जी, और जिन हालात के साथ हम बड़े हुए हैं जी रहे हैं जी, उन हालात के साथ साथ हमारे बच्चे बहुत मेहनत कर रहे हैं जी, हमारे जो सिस्टम्स हैं वो इन प्लेस है जी, और वो शायद डिले होते हैं लेकिन रुकते कभी नहीं है। जी, हमारे हालात उनको थोड़ा डिले करते हैं लेकिन एडिशनल हम मेहनत करके और उनमें सुधार लाके एडिशनली हम लोग उसमें बहुत सुधार लाके एक लेवल पे आ रहे हैं। हमारे माशाल्लाह बच्चे बहुत ब्राइट हैं, जम्मू खित्ते के, कश्मीर के, ख़ास तौर पर कश्मीर के बहुत ही काबिल बच्चे हैं और बहुत आगे जा रहे हैं, यहाँ पर भी और पूरे हिंदुस्तान में भी और पूरी दुनिया में भी, ग्लोबली। शायद हमारे पास जो अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज है वो लिमिटेड है क्योंकि हमारा एक बहुत ही रिच स्टेट नहीं है। हमारे पास फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स होती है, हमारे पास प्लानिंग का प्रॉब्लम होता है, हमारे पास हालात, प्रॉब्लम नहीं कहूँगी, हालात है, क्या करें, ऐसे ही हैं जी। उनके साथ जी के और जितना बेहतरी हम ला सकते हैं वो हम ला रहे हैं। जहाँ हम तकनीकी एजुकेशन की तरफ आए तो स्किल डेवलपमेंट अभी लेटली शुरू हुआ है, हमारे नज़र में लेटली आया है, लेकिन इससे पहले भी एक स्किल डेवलपमेंट इनिशिएटिव लिया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जो स्टेट में भी बहुत चला। आपने देखा मशरूम ग्रोथ हुई कंप्यूटर इंस्टीट्यूट्स की। शबनम जी, हम स्किल डेवलपमेंट में आ जाएंगे, लेकिन करियर ओरिएंटेड जो एजुकेशन है, जॉब फोकस्ड जो एजुकेशन है, वो किस तरह से उसका रुझान हमारे बच्चों में आ रहा है और हमारे पेरेंट्स में आ रहा है? सबसे पहले तो मैं अपने यूथ से जानना चाहूंगी कि उनका क्या कंसेप्ट है एम्प्लॉयबिलिटी का। जी, कहाँ वो खुद को एम्प्लॉयबल देखते हैं? जी, यही सवाल लेकर मैं जाऊंगा सीधे उज़ैरुल्लाह कामली के पास। जी बताएं। देखिए मैम, आपने पूछा कि हम कहाँ पे खुद को एम्प्लॉयबल देखते हैं, तो आपने कहा कि आप एक डिस्मल पिक्चर नहीं पेंट करेंगे, लेकिन आई एम सॉरी, मैं खुद एक इंजीनियरिंग ग्रेजुएट होने के बावजूद आपको बता सकता हूँ कि कहीं ना कहीं टेक्निकलिटी की तो बहुत ज़्यादा कमी है हमारी एजुकेशन में। हमने जब अपनी ग्रेजुएशन की इंजीनियरिंग में कंप्लीट, मैं आपको बताऊं ऑनेस्टली, मेरे पूरे बैच में ऑल्दो वी वर क्वालिफाइड फॉर दैट, अब डोनेशन देके नहीं गए हुए थे, यहाँ पे ही जो स्टेट गवर्नमेंट स्पॉन्सर करती है सीट्स, उन पे एक कॉलेज में हमने एडमिशन लिया और पूरे 4 साढ़े 4 साल जो भी, और कश्मीर यूनिवर्सिटी की मेहरबानी से 5 साल जो हमने वहाँ पे गुजारे,
ہم نے ٹیکنیکل ایجوکیشن سے بہت زیادہ مطلب ٹیکنیکل ایجوکیشن پہ نیگلیجبل فوکس تھا. وی اسپینڈ دی 8 سیمسٹرز سالونگ کویسچنز یوزنگ میتھمیٹیکل ٹیکنیکس اور فزکس کی ٹیکنیکس جو ہم نے 11th اور 12th کلاس میں سیکھی ہوئی تھی. ایٹ دی اینڈ جو تھا ہماری ٹیکنیکل نالج میں ٹو بی ویری آنیسٹ بہت ہی کم کوئی اضافہ ہوا تھا 5 سال کے فیز میں. اگر کچھ ہوا تھا تو وی ہیڈ بیکم ویری شارپ ود ڈفرینسیشن, انٹیگریشن, ان چیزوں سے جو ہم لوگ پہلے سے کر رہے تھے. اب آپ نے امپلائبل کی بات کی تو کہیں نہ کہیں ہم نے بھی ایکسیپٹ کر لیا ہے, ہم نے یہ کہیں ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے کالج سے تو ہم کچھ نہیں سیکھ کے نکلیں گے, اس کے بعد سال بھر کہیں انٹرنشپ کریں گے, کہیں کچھ پرائیویٹ پریکٹس میں جائیں گے, تو اس کے بعد وہاں پہ ہم لوگ پک اپ کر لیں گے. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر وہ 5 سال کے اندر تھوڑا سا انکریز کیا جائے ٹیکنیکلٹیز کو جو سکھانے کی بات ہے تو کافی بیٹر پوزیشن آ سکتی ہے. ہاں وہ تو کریکولا کے امپرومنٹ کی بات ہوئی. جی ہم بات کر رہے ہیں کہ آپ خود کو امپلائبل کہاں دیکھ رہے ہیں. کیا آپ سرکار سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ آپ کو امپلائبلٹی دے گا, یا آپ ایک انٹرپرنورشپ کی طرف جائیں گے؟ کیونکہ ان کا سوال, میرا جواب جو ہے وہ اس کو وستار کرے گا, بٹ پہلے میں آپ لوگوں کے نظریے کو جاننا چاہوں گی. میم اگر آپ کہہ رہے ہیں انٹرپرینورشپ کی طرف جانا تو وہ تو پروبلی سب کے لیے پاسبل ہے بھی نہیں, اور سب کو جانا بھی نہیں چاہیے, بیکاز اگین بزنس سینس کی بھی بات آ جاتی ہے اس میں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ جو ابھی بھی ہمارا فوکس گورنمنٹ جاب پہ ہی ہے, اس کا ایک بڑا ریزن یہ ہے کہ جو MNCs ہیں جن کو آپ بیک کر سکتے ہیں کہ دیکھیں آپ کے یہاں کوئی کمپنی کھلی, میں آپ چلا جاؤں گا وہاں پہ 15,000 20,000 کی سیلری سے, لیکن کہیں نہ کہیں پرائیویٹ سیکٹر میں ہونے کے باوجود تھوڑی جاب سیکیورٹی تو چاہیے میرے کو. تو وہ جو بڑی کمپنیز آفر کرتی ہیں, جب آپ بنگلور جاتے ہیں, حیدرآباد جاتے ہیں, دہلی جاتے ہیں, وہاں پہ جو آپ کو بڑی کمپنیز آفر کرتی ہیں کہ آپ تھوڑا سا سیکیور ہے کہ مجھے بھلے ہی نکال دیں, کمپنی بند نہیں ہوگی ایٹ لیسٹ, تو وہ فیکٹر جو ہے ابھی یہاں پہ مسنگ ہے. یہاں کمپنیز ہیں لیکن کافی زیادہ چھوٹی ہیں. عزیر اللہ کی بات کو ہم نے ریفائن کیا ہے لوکل امپلائمنٹ پہ. جی عزیر اللہ کاملی کی ہی بات کو جوڑ کر میں سیدھے عابد رشید بابا کے پاس جانا چاہوں گا. عزیر نے جو پکچر سامنے رکھی, جو انہوں نے پرابلمز سامنے رکھی, آپ ان پرابلمز کو اور میم کے کویشچن کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ پہلے میں میم سے پوچھنا چاہوں گا کہ ہمارے کشمیر میں ایز پر ریسنٹ اسٹیمیٹس وی ہیو 6 لاکھ ایجوکیٹڈ ان ایمپلائڈ سولز. لیکن ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہم ان ایمپلائڈ اسی کو کہتے ہیں جس کے پاس گورنمنٹ جاب نہیں ہے. میں جانتا ہوں لوگوں کو ہو ارن 60,000 پر منتھ, لیوپن دوائی کی جو کمپنی ہے وہاں پہ کام کرتے ہیں, لیکن پھر بھی وہ سیٹسفائی نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں ہمیں 4,000 کی گورنمنٹ جاب چاہیے. اور آن دی ادر ہینڈ سکے کا دوسرا رخ دیکھیے کہ ایک عورت ہیں کنگن کی, جسے میں جانتا ہوں پرسنلی, جس میں نے لکھا ہے, وہ چاہتی تھی ایک چھوٹے سے 2 کمروں والے گھر میں رہتی ہیں. وہ چاہتی تھی کیا ایسا وقت بھی آئے گا, کاش سو وقت یا یہ میت لاگن نیکلیس, یہ میت لاگن مانز, کیا سو وقت یا. اور ود دا ہیلپ آف EDI انٹرپرینورشپ ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ کی وجہ سے اس کو 3 لاکھ روپے لون ملا. آج وہی لڑکی جو ہیں 10 لوگوں کو امپلائی کر رہی ہے. تو میرا ماننا یہ ہے کہ ہمیں پہلے جو ہمیں پروگرام کیا گیا ہوتا ہے بچپن سے کہ اگر آپ گورنمنٹ جاب نہیں کر رہے ہیں تو آپ ان ایمپلائڈ ہیں, اگر آپ گورنمنٹ جاب کوئی 2,000 کی نوکری بھی کر رہے ہیں تو آپ امپلائڈ ہیں. ہمیں پہلے یہ ذہن کو بدلنا ہوگا. عابد کے ساتھ ہی اب عصمت جی کا بھی جاننا چاہیں گے موقف کیا ہے آج کے ٹاپک کے ریلیٹڈ سے. عصمت, آپ کو کیا لگتا ہے کس طرح سے ہم اپنے بچوں کے ذہن سے, اپنے والدین کے ذہن سے یہ بات نکال سکے کہ گورنمنٹ جاب ہونا ہی امپلائمنٹیبلٹی کی بات نہیں ہے, آپ کے روزگار کی بات نہیں ہے, اس کے بغیر بھی آپ پرائیویٹ میں اپنا جو انیشیٹو لے کے آپ کوئی بھی بزنس یونٹ سٹارٹ کر سکتے ہیں. آپ کو حکومت اس کے لیے ہر فائنانشیل سپورٹ دینے کے لیے تیار ہے. آپ کو کس طرح سے لگتا ہے کہ ہماری یہ نوشن بدل سکتی ہیں؟ جی بالکل سر, آپ نے ٹھیک کہا کہ جو ہماری ایک سوسائٹی میں ایک نگیٹو پوائنٹ میں بولوں گی اس کو کہ جس کے پیرنٹس ڈاکٹر ہے تو وہ بول رہے ہیں کہ ہمارے بچے بھی ڈاکٹر ہونے چاہیے, انجینئر, مطلب جس کا پیرنٹ جس میں ہے وہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہمیں ہیریڈیٹی اسی میں آگے بڑھے. بٹ ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ان کے جو بچے ہیں ان میں یہ انٹرسٹ ہے ان میں وہ ڈاکٹر بننے کا یا جو وہ چاہتے ہیں وہ دے ہیو ٹو, ان کو دیکھنا چاہیے کہ ہمارے بچے کیا ان میں سے جو ان کی بیسٹ ایبلٹی ہے, جن میں ان میں انٹرسٹ ہے, وہ ان کو نکالنا پڑے گا, تبھی جا کے وہ بیسٹ کریں گے. لیکن اگر اس کے پیرنٹس وہ بولنا چاہتے ہیں کہ وہ ڈاکٹر بنے یا انجینئر بنے, اس میں اس کا انٹرسٹ نہیں ہو, دیٹ میں بھی وہ نگیٹو پوائنٹ سوسائٹی کے لیے ہوگا کیونکہ وہ اس میں اپنا بیسٹ نہیں دے پائیں گے. اٹ از ریسپانسبلٹی ٹو پیرنٹس دیٹ دے ہیو, کہ ان کو پازیٹیو پوائنٹ سے دیکھنا چاہیے کہ ہماری سوسائٹی کو کیسے ہمیں فائدہ ملے.
جی میم، آپ نے ان سبھی پارٹیسپینٹس، تینوں پارٹیسپینٹس کا موقف دیکھا، ان کا سٹینڈ دیکھا. اب ان تینوں پوائنٹس کو مد نظر رکھ کر آپ کس طرح سے سیٹسفائی کرنا چاہیں گی ان کے آرگومنٹ کو؟ سیٹسفیکشن میرا کرائٹیریا نہیں ہے جی، انفارمیشن میرا کرائٹیریا ہے جی. انفارمیشن سے ہی کہیں نہ کہیں ہماری انفارمیشن میرا کرائٹیریا ہے. اور بچوں کو میں یہ بتانا چاہوں گی کہ پہلے ہم لیں گے سرکار، ٹھیک ہے. سرکار میں ہمارے پاس ایک لمیٹڈ اویلیبلٹی ہے. بہت سال پہلے ڈیو ٹو آر فزیکل اینڈ فائنینشیل ریسورسز ہم لوگوں کو یہ کہا گیا کہ یہاں پر بہت کریشنز نہیں ہوں گی، کیونکہ ہمارے پاس وہ کریشنز کو سسٹین کرنے کے لیے پیسہ نہیں ہے. اور ہم لوگ ایک بہت ہی آج کی ڈیٹ تک ایک بہت ہی انڈسٹریلی سسٹینڈ اسٹیٹ ہے نہیں. اب ہمارا سین وہاں بھی بدل رہا ہے الحمدللہ، لیکن ابھی تک ہم انڈسٹریلی سسٹینڈ اسٹیٹ نہیں ہیں. سو ہمارا جو ایم او یو تھا اس میں ایک لمیٹیشن آ جاتا ہے، سرکار میں ایک سیچوریشن پوائنٹ آ گیا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے 50 پوسٹوں کے پیچھے 5 لاکھ اپلیکیشنز آتی ہیں. صحیح ہے. اور دوسری یہ بات بھی کہ ہم تب خود کو تبھی ایمپلائیبل سمجھتے ہیں جب ہم سرکاری نوکری میں ہیں. وہ بھی ایک کلیشے ہے جس کو ہمیں بریک کرنے کی بہت ضرورت ہے، جو میں نے ابھی آپ کو بات بتائی. بالکل. جیسے ایک جو کریکولا ہے آپ لوگوں کا، جو انجینئرنگ کا کریکولا ہے یا جو میرے ٹیکنیکل ایجوکیشن میں کریکولا ہے، اس میں AICTE کا نام یہ ہے کہ آپ کو 80% پریکٹیکل ٹریننگ دی جائے اور 20% ہی تھیوریٹیکل ٹریننگ رہے. انفارچونیٹلی آپ مجھے بتا چکے ہیں کہ آپ کے کالج نے وہ فالو کیا ہے. اگر میکسیمم کالجز اٹس ناٹ جسٹ اباؤٹ آئی ول سے ون، بلکہ بہت سے لوگ I will not agree with you. I had 18 polytechnics I had 24 government polytechnics. نہیں میں ڈگری کی بات کر رہا ہوں. Because I had them and I know کہ وہاں پر ایسا نہیں ہوتا ہے. جبکہ جب ہم پرائیویٹ پالیٹیکنکس کی طرف جاتے ہیں تو وہاں پر there are certain restraints وہاں پر ہے ایسا. دیٹ از ٹرو. ایکچولی ہم نے بھی دیکھا کہ جو ڈپلوما والے انجینئرس ہوتے ہیں تو دے آر سم واٹ بیٹر ٹیکنیکلی اکوپڈ ایز کمپیئرڈ ٹو جو ڈگری کا پورا فوکس جو ہے. میں ڈگری کا آپ کو بتا سکتا ہوں جو آپ کا کنسرن ہے دیٹ آئی کین پٹ فارورڈ ٹو دا ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ایز اے ریسپانسبل سٹیزن ایز اے پارٹ آف دا بیوروکریٹک سیٹ اپ. یہ الگ جگہ ہے. لیکن آپ لوگوں کو میں بتا دوں ابھی ناٹ اونلی EDI DICs جو ہمارا ساتھ ٹیکنیکل جو سیٹ اپ آ رہا ہے وہ منسٹری آف اسکل ڈیولپمنٹ اینڈ انٹرپرنرشپ کے پاس آ رہا ہے. سو اف یو کین لک ایٹ دا کلیشے، جو نام ہی دیکھ لیجیے، اسکل ڈیولپمنٹ اینڈ انٹرپرنرشپ. سو واٹ وی آر کریٹنگ، وی آر ایمنگ ایٹ کریٹنگ انٹرپرنورس. اور میڈم آپ بتا چکی ہیں کہ سب ڈاکٹرس کے بچے ڈاکٹرس ہی بننا چاہتے ہیں. اٹس ناٹ اونلی ڈاکٹرس، انجینئرس. ہمارے سماج کے بہت سارے طبقے، ہم کشمیر میں رہتے ہیں، جموں میں رہتے ہیں، لداخ میں رہتے ہیں. ہمارے کرافٹس آر ویل نون اراؤنڈ دا ورلڈ. دا ہول ورلڈ ریسپیکٹس اس فار آور کرافٹس مینشپ. ہمارے جو پیپر میشی کرنے والے بچے ہیں ان کے پیرنٹس نہیں چاہتے ان کے بچے کے پیپر میشی میں جائیں. سو واٹ وی ڈڈ لاسٹ ایئر، وی اسٹارٹیڈ ہیریٹیج کورسز. ان لوگوں کو ہم نے یہ سکھایا کہ پیپر میشے آپ بناتے کیسے ہو، بیچتے کیسے ہیں، ان کی مارکیٹنگ کیسے کرو گے. اور جب وہ انشاءاللہ وہ ختم ہو رہا ہے ان کا کورس، پیپر میشے، ووڈ کاونگ، بسولی پینٹنگ، شال ویونگ. اینڈ آئی واز سرپرائز. میں ایک دورے پہ گئی اور وہاں پر 3 مہینے کے ٹائم میں ان لوگوں نے ان کو پوڈ متن شال تک وہ لے گئے تھے ان کو. اور وہاں پر اب ہمارا کام یہ رہے گا، ہم ان کو لنکیج ٹو فائنینشیل یہ دیں گے، فائنینشیل ایجنسیز، جہاں پر ان لوگوں کو سافٹ لونز مل سکے. سافٹ لون سے کیا ہوگا، دے ول فارم اے کلسٹر. جیسے ڈگری انجینئرس کا ایک سیلف ہیلپ گروپ ہے. آج کے دن میں کاملی صاحب اٹ ہیز بیکم پاسبل فار آل پیپل ٹو اویل دوز سافٹ لونز اینڈ فارم اے سیلف ہیلپ گروپ. اور اس میں جا کے اتنا کام ہے ہمارے پاس. جیسے آپ لیجئے ہمارا ایک فلائی اوور بن رہا ہے. فلائی اوور کے الگ الگ ان میں الیکٹریکل لوگ ہیں جن کے ایک گروپ اگر ساتھ میں ہو تو دے کین ڈو دا کنٹریکٹ دیئر. اور ہر جگہ آپ ایک کنسلٹنسی کھول سکتے ہیں اور اپنا کام کر سکتے ہیں. سرکار کے پاس وسائل ختم ہیں. میم گیون دا ان ایمپلائمنٹ ریشیو ان دا ویلی، آپ چونکہ ہمارے جو ویورس ہیں وہ آپ کی بات جو یہاں پہ گیسٹ ہوتا ہے ان کی بات کو
حرف آخر مانتے ہیں. آپ ایز این ایکسپرٹ بتائیں, ایز اے کاؤنسلر بتائیں کہ کون کون سے کورسز آپ آفر کر رہے ہیں ہمارے اپنے یہاں پہ. دیکھیے اسکل ڈیولپمنٹ میں ہم لوگ بہت سارے ایسے کورسز آفر کر رہے ہیں جو آپ کو 3 مہینے سے 6 مہینے تک آپ کو ایک سرٹیفکیشن ملے گا جو گلوبلی ایکسیپٹڈ سرٹیفکیٹ ہے, اور وہ آپ کو تیار کرے گا ان چیزوں کے لیے. ہم لوگ آپ کو ایویشن سے لے کر ایویشن, سرویلنس, آٹومیشن, میں کورسز کے ہی نام بتا رہی ہوں بیٹا. یہ ہم لوگوں کے لیے اس لیے بڑے بڑے نام لگ رہے ہیں کیونکہ ہم نے اس کے اندر کے جو ماڈیولز ہیں وہ نہیں سمجھے. آٹومیشن ہے یا سرویلنس ہے, وہ آپ کا جو سارا موبائل انڈسٹری ہے اس کے الگ الگ ایسپیکٹس میں آپ لوگوں کو اسکل امپارٹ کی جائے گی. آپ جس ایسپیکٹ میں انٹرسٹڈ ہے, واٹ ایور دا کوالیفیکیشن, واٹ ایور دا اسکلنگ لیول, مطلب جیسے ہی از این انجینئر سو ہی از آلریڈی اسکلڈ, he can always go for an upgradation of skill. Thus far, how far you have been successful? We have been very successful. How much? ہم نے 1 سال میں شروع کیا تھا پچھلے سال. ہمارا جو ریشیو نکلا ہے وہ بہت اچھا رہا ہے, لیکن نو ناٹ یٹ, بیکاز دس واز ابھی ہمارا کلمنیشن پوائنٹ ہے. پیپل ہیو کم, لیکن ہمارا جو پچھلا ایکسپیرئنس ہے ان SDI/SDY, ان اسکل ڈیولپمنٹ انیشیٹو, ان اسکل ڈیولپمنٹ یوجنا, آپ کے جو یہ سارے کمپیوٹر سینٹرس ہیں یہاں پر, موسٹ آف دیم آر ایفیلیٹڈ ود SDI/SDY. سو ایک بیٹا جس نے کمپیوٹرز پڑھا ہوا تھا یا جو ڈیٹا انٹری آپریٹرز کو نکال رہا ہے, ناؤ ہی ہیز بیکم ایمپلائر آف 10 پیپل. ہمارے یہاں جو سوئنگ ٹیکنالوجی کے بچیاں نکلتی ہیں, انہوں نے کتنی زیادہ ہیں جنہوں نے اپنے بٹیکس کھولے ہوئے ہیں. سو جو لیول ہے آپ کا سماج میں, جو چینج کا لیول ہے وہ وہیں سے آ رہا ہے. اینڈ ایز یو سیڈ EDI کی مدد سے دے آر اسکورز, آئی ایم سوری آئی ڈونٹ ہیو دا اسٹیٹسٹکس رائٹ ناؤ because I came in, but I have so many success stories that are there. True that. اب تینوں پارٹیسپینٹس میں سے میں یہ جنرلی کویسچن کرنا چاہوں گا. اور میں ایک منٹ, I just want to add one more thing. There are special courses for women. Technical education is very women oriented, but that does not mean we are ignoring men. We have courses for men as well. ان کورسز کی بات چلی ہیں اسپیشلی جو ویمن کے لیے ہیں, ان کا بھی ذکر کریں تاکہ گھر بیٹھے ناظرین بھی جانکاری حاصل کر سکیں. جنرلی مجھے بتایا جاتا ہے کہ جب بھی عورتوں کے آپ کورسز کھولو گے تو آپ سوئنگ ٹیکنالوجی, فیشن ٹیکنالوجی, بیوٹی تھراپیز وہ کریے. وہ تو میں کھولتی ہوں, بٹ آئی گیو دیم ڈرافٹس مین شپ, آئی گیو دیم سول انجینئرنگ, آئی گیو دیم ایوری تھنگ دیٹ از اویلیبل فار مین. اب اگر ناظرین میں سے کوئی اپلائی کرنا چاہتا ہے ان کورسز کے لیے, ان کو کرنا کیا ہوگا؟ ابھی یہ ہوگا کہ ہم TPs کھول رہے ہیں, ابھی ان پروسیس. اسکول ایجوکیشن میں وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے, وہاں پہ اسکول میں ہی ہم بچوں کو ووکیشنل ٹریننگ دے رہے ہیں. اور لیکن جو ٹیکنیکل ایجوکیشن اور اسکل مشن کے حساب سے ہم اپنے کورسز اب آئیڈینٹیفائی کر کے آپ لوگوں کے سامنے لا رہے ہیں. یو ول ہیو ٹو کم ٹو, مطلب جیسے ITIs میں ہوگا, پالیٹیکنکس میں ہوگا, امپلائمنٹ سینٹرز میں ہوگا, سوشل ویلفیئر میں ہوگا, فارسٹری میں ہوگا, ایگریکلچر میں ہوگا, ڈیری پروڈکٹس میں ہوگا. مطلب اٹس اے بگ لسٹ. ہم وہ ایڈورٹیزمنٹ آتا ہے جنرلی, اور وہاں پر آپ کو اپلائی کر کے انجوائے خود کو. جی اچھا میم, ایک بات میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا. آپ نے جیسے ابھی ذکر کیا اور ہم نے بھی کہا کہ اگر کوئی ٹریڈیشنل کرافٹس مین ہے وہ چاہتا نہیں ہے, کم از کم سب میں سے وہ تو نہیں چاہتا ہے کہ اس کا بیٹا جو ہے ہی ول فالو ان ہز فٹ اسٹیپس. اس کا کہیں نہ کہیں ایک ریزن یہ بھی ہے کہ پیسہ اگر آ بھی جائے اس میں تو تھوڑی سوشل ایکسیپٹیبلٹی کم ہے, اور کچھ ایسا انسینٹیوائز نہیں لگتا ہے. آپ کسی سے بھی بات کریں گے تو یہاں کم از کم آپ کو کوئی یہ نہیں کہے گا کہ میں اس کام کے ساتھ جڑنا چاہتا ہوں. تو اب آپ ڈائریکٹلی تو ٹیکنیکل ایجوکیشن جو ہے وہ امپارٹ کر رہے ہیں, لیکن اس کے علاوہ آپ کیا کر رہے ہیں تاکہ اس کو انسینٹیوائز کیا جا سکے, جو ان کو لگے کہ ہاں اٹریکٹ کرے. ہم نے جو کورسز شروع کیا اس میں اسٹائپنڈ رکھا ہوا تھا, اف دیٹ از این انسینٹیو. میرے حساب سے وہ انسینٹیو نہیں ہے. میرے حساب سے جب ختم کریں گے اور اپنا بزنس شروع کریں گے وہ ایک انسینٹیو ہے. ہم ان کو لنک کر رہے ہیں DICs کے ساتھ, ہم ان کو لنک کر رہے ہیں EDI کے ساتھ, ہم ان کو لنک کر رہے ہیں بینکس کے ساتھ, تاکہ وہ ایک جوائنٹ ایفرٹ, انڈیویجول ایفرٹ نہیں, 4 لوگ مل کے اپنا ایک کارخانہ کھولیں گے, اور جس میں ہم انہیں یہ بھی بتائیں گے کہ آپ پہلے لوکلی کیسے سپلائی کریں گے, ایکسپورٹ لائسنس آپ کو کیسے ملے گا, امپورٹ آپ کیسے کریں گے, وہ ساری ڈیٹیلز ہم ان کے ساتھ. ان کا پلیسمنٹ انٹرپرینورشپ میں ہو رہا ہے
सरकार में नहीं। मैम वो एक बड़ी शिकायत जो अक्सर इस किस्म के लोग करते हैं वो ये जो एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ जा रहे हो या स्किल्स की तरफ जा रहे हो, वो अक्सर ये कहते हैं कि ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स उनको बहुत ज़्यादा फेस करने पड़ते हैं ऑफिस में। तो उसके रिड्रेसल के लिए, बिकॉज नॉर्मली आप देखेंगे उनको कोई लाइसेंस लेना है तो आपको पता है कि यहाँ पे काम कई सारे ऑफिस में अनफॉर्चुनेटली किस तरह से होता ही है। देखिए हम सब सिटीजन्स हैं और वी आर अवेयर ऑफ आवर राइट्स। हर राइट के साथ एक रिस्पॉन्सिबिलिटी जुड़ी है, राइट। जब आप शुरू करेंगे तो पहले आप DIC से जाके उनसे चेकलिस्ट ले लीजिए, एक चेकलिस्ट ले लीजिए, क्योंकि वी आर द कस्टोडियन ऑफ आवर ओन राइट्स। जहां पर आपको ब्यूरोक्रेटिक हैसल लग रहा है, हमेशा एक ऑफिसर के ऊपर एक सुपीरियर ऑफिसर होता है। यू कैन ऑलवेज टॉक टू दैम, यू हैव द मीडियम ऑफ RTI, you have the medium of going to the relevant authoritative agencies and telling them. Nothing should stop us from stopping a person behaving very badly. Because मेरे हिसाब से honesty कोई बड़ी बात नहीं है. Honesty should be there. Dishonesty is an aberration. जी जी आबिद मैम, चूँकि करियर काउंसलिंग और गाइडेंस जो हैं वो स्किल डेवलपमेंट के साथ लाजमी मलजूम है। ये देखा गया है अक्सर कि एम्प्लॉयमेंट रेट तभी ज़्यादा बढ़ती हैं जब आप काउंसल नहीं कर पाते हैं बच्चों को। हमारे यहाँ 10th में मार्क्स जिसके ज़्यादा आते हैं उसको कहते हैं मेडिकल नॉन मेडिकल लोग, लेकिन 2 साल बाद वो पूरा फेल होता है उसमें और उस पर आर्ट्स में चला जाता है, नहीं एक्सेल कर पाता है, फिर मास्टर्स किसी और में कर लेता है और मास्टर्स के बाद उसे पता ही नहीं होता है मैंने क्या किया है। तो अभी आप मुझे बताएं कि अगर यहाँ पे आपके यहाँ कैसे काउंसलिंग करते हैं आप लोगों की? अगर क्या काउंसलिंग सेंटर्स है यहाँ? हमारे पास है प्लेसमेंट सेल्स है, काउंसलिंग सेंटर्स नहीं है, लेकिन प्लेसमेंट सेल्स में हम लोग बच्चों को काउंसलिंग डेफिनेटली देते हैं। एक्चुअली वी लुक एट द एप्टीट्यूड ऑफ द चिल्ड्रन। I'll talk about school education. When we are, मतलब मेरा जो concern है that is more with vocational training, right? So when we talk to children, हम उनका aptitude देखते हैं. We see their aptitude. क्या आप ये स्किल एडिशनली अपने साथ लेना चाहेंगे? क्या आपके, ये सब गवर्नमेंट स्कूल्स में हो रहा है, क्या आपके माली हालात है कि आपको आगे पढ़ाया जाए, या आपके माली हालात ये है कि इसके बाद आपको जॉब ढूंढनी पड़ेगी 10वीं या 12वीं या 8वीं के बाद? सो उस हिसाब से वो सारे मद्देनज़र रख के पेरेंटल गाइडेंस लेकर उन लोगों को वोकेशन इम्पार्ट की जाती है, और स्किल में भी हमारा क्राइटेरिया यही होने वाला है। मेरा ख्याल है कहीं ना कहीं जो आपने कहा कि हम उनके माली हालात देखते हैं, मुझे लगता है कि अगर प्रॉपरली पूरी तरह से एक होलसम करियर काउंसलिंग हो जाएगी तो शायद हम माली हालात का क्लॉज हटा सकते हैं, क्योंकि जो रिसोर्स हम उन लोगों पे कोई बच्चा है जो 8 क्लास के आगे एकेडमिकली नहीं है उसका एप्टीट्यूड आगे पढ़ने के लिए, तो हमारा कुछ तो रिसोर्स उस पर खर्च होता ही है उसको आगे पढ़ाने में, और उसके बनिस्बत एक बच्चा है जिसके पास एबिलिटी है आगे पढ़ने की, लेकिन कोई इसके घर की माली हालात वगैरह सब ऐसी हैं जो इसको सपोर्ट नहीं करती है। तो अगर हम होलसम काउंसलिंग कर लेंगे उनकी, इस बच्चे को जो जिसके माली हालात अच्छे हैं लेकिन वो आगे नहीं पढ़ सकता है, तो उस पर रिसोर्स जाया करने का उसकी खुद की दिलचस्पी नहीं है, उससे बेटर है कि उसको हम डाइवर्ट इसकी तरफ करें। एग्जैक्टली वही हो रहा है। आपको PMSSSS के बारे में अभी सुन चुके होंगे। PMSSS का मकसद ही यही है कि उन बच्चों को खाली प्रोत्साहन किया जाए जो आगे पढ़ना चाहते हैं, एंड दे गेट, मतलब बिल्कुल उनकी पढ़ाई का खर्चा सरकार उठा रही है। मैम, बीइंग अ गर्ल मैं आपसे एक बात बोलना चाहती हूँ। मैं रिप्रेजेंट करूँगी होल मतलब जो गर्ल्स। मैं ये कहना चाहती हूँ मैम कि जो जिनके फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से कुछ लड़कियाँ पढ़ नहीं पाते हैं, तो आफ्टर 12th और 10th वो बोले कि हम कुछ प्रोफेशनल या कोई स्किल कोर्स करें, जैसे कि PMYKS है, PMKVY यस मैम। तो बहुत सारे गर्ल्स मैंने देखे उन्होंने उसमें कोर्स किए, बट जो गवर्नमेंट की तरफ से उनका जो मिलना चाहिए था फुली जब वो कोर्स कंप्लीट करते हैं, तो उनको गवर्नमेंट की तरफ से क्या मिलना चाहिए था मैम? कुछ भी जो मतलब सपोर्ट की नो, गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है एक हद तक, जी। आगे की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी खुद की हो जाती है। जो आप फाइनेंशियल सपोर्ट की बात करी, शायद मेरे को बताने में कोई किल्लत रह गई होगी, वरना मैं उसी की बात कर रही थी। यस मैम, आई सेड कि आप लोग बिल्कुल EDI या ऐसे जितने भी है, हमारे पास इन्यूमरेबल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स है, DICs हैं, EDI है, और बहुत सारे ऐसे WDC है,
जो सिर्फ औरतों के लिए है, विमेंस डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन। मेरे ख्याल से क्लियर हो जाना चाहिए वंस एंड फॉर एवर कि वहां से कोई फाइनेंशियल सब्सिडी असिस्टेंट नहीं मिलने वाली है, एक लोन मिलने वाला है सिंपल, व्हिच यू हैव टू रीपे। बट व्हाई शुड वी गेट सब्सिडीज एंड व्हाई शुड वी गेट असिस्टेंस? एग्जैक्टली मैम, वही क्लैरिफाई हो जाना चाहिए कि वहां से लोन मिलने वाला है, व्हिच यू विल हैव टू रीपे वन डे। ये अगर वो अपना बिजनेस यूनिट खोलना चाहती है, एंड व्हाट इज रॉन्ग इन रिपेइंग, वो मुझे समझ में नहीं आ रहा है। व्हाई शुड वी ऑलवेज हैव दिस थाली अपने हाथ में? हम मेहनत करेंगे, किसी से उधार लेंगे तो वापस करेंगे, उसमें क्या परेशानी है? किसी से उधार लेकर मेहनत करेंगे और उसे वापस देंगे। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए मैं टाइम देख रहा हूं कि आज के प्रोग्राम का टाइम इख्तिताम पजीर हुआ चाहता है। बातें तो बहुत सारी हैं इस टॉपिक के रिलेटेड, लेकिन कहीं ना कहीं हमें यह समझने की ज़रूरत है कि हमें एक अच्छा प्रोफेसर, एक अच्छा डॉक्टर, एक अच्छा इंजीनियर चाहिए, लेकिन साथ ही हमारी रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी है उसमें एक अच्छे प्लम्बर की, एक अच्छे फिटर की, एक अच्छे आर्टिस्ट की भी ज़रूरत है। थोड़ी सी करेक्शन जाऊँ जी, मेरे नज़दीक एक प्लम्बर और एक प्रोफेसर में कोई डिफरेंस नहीं है, क्योंकि दोनों मेहनत करके कमाते हैं। एब्सोल्युटली। तो इसी बात पे आज के प्रोग्राम से इजाज़त लेते हैं, लेकिन अपने घर बैठे नाज़रीन को कहना चाहेंगे कि अगर वो यूथ फोरम का हिस्सा बनना चाहते हैं वो हमें लिख सकते हैं। जी हाँ, ddksrinagarjk@gmail.com पे वो हमें मेल कर सकते हैं, लेकिन मेल में ज़रूर लिखिएगा सब्जेक्ट में यूथ फोरम, और यूथ फोरम के साथ ही अपना बायोडेटा और अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी लिखिएगा, और हमारी तरफ से आपको कॉल आएगी। और क्या पता अगले प्रोग्राम में आज आप होंगे हमारे साथ, और आप होंगे हमारे साथ एज ए मेहमान, एज ए पार्टिसिपेंट, और आप रखेंगे अपनी बात हमारे उस प्रोग्राम के टॉपिक के रिलेटेड। इसी के साथ दीजिए अपने मेज़बान मुनीर डार को आज के प्रोग्राम से इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।